انجینئر علی مرزا کے فالورز کو مسجد میں بیان کرنے دینا کیسا ہے؟ غلط ہے بھائی، وہ گمراہی پھیلائیں گے، ان کو آپ بیان کا موقع دیں گے تو گمراہی پھیلے گی اور لوگوں تک جو ہے نا وہ باطل نظریات پہنچیں گے، اور جس نے ان کو موقع دیا اور اس کے موقع سے کوئی بندہ بھی گمراہ ہو گیا تو یہ موقع دینے والا بھی اس کی گمراہی میں حصے دار ہوگا اور گناہ میں برابر کا شریک ہوگا۔ محمد اظہر اقبال کا سوال ہے، اگر تین طلاقیں دے دی جائیں اور دوبارہ رجوع کرنا ہو، مطلب نکاح کرنا ہو، تو اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ بھائی جان، تین طلاقیں اگر بغیر درمیان میں سلو کے دی گئی ہیں، کٹھی تین طلاقیں دی گئی ہیں، یا مہینے مہینے بعد نوٹس بھیجا گیا ہے جس طرح یونین کونسل میں ہوتا ہے، بیچ میں رجوع نہیں ہوا، تو یہ ایک ہی طلاق ہے، عدت ختم ہو گئی ہے، تو دوبارہ اسی طرح نکاح ہوگا جس طرح پہلے اسلام کے اندر شروع میں نکاح ہوتا ہے۔ لڑکی کی رضامندی ہوگی، لڑکی کے ولی کی اجازت ہوگی، حق مہر مقرر کیا جائے گا اور گواہوں کی موجودگی میں ایجاب و قبول ہوگا، اور پھر ولیمہ بھی ہوگا۔ یہ ساری چیزیں جس طرح ابتداء نکاح ہوتا ہے اسی طرح دوبارہ نئے سرے سے نکاح کیا جائے گا۔